اے خاصہ نے رسول وقت دعا ہے امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے پردیس میں وہ غربا ہے پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے اے خاص اے خاصان رسول وقت دعا ہے وہ دین کے تھا شر سے عالم کنے گے با وہ دین کے تھا شر کسے عالم کنے گے با اب اسے کنے گے بان اگر ہے تو خدا ہے اب اسے کنے گے بان اگر ہے تو خدا ہے امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے فریاد ہے اے کشتی امت کنے گے با فریاد ہے اے کشتی امت کنے گے با بیڑا یہ تباہی کے قریب آنے لگا ہے بیڑا یہ تباہی کے قریب آنے لگا ہے امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے ہم نیک ہیں یا بد ہیں پھر آخر ہے تمہارے ہم آخر ہے تمہارے نسبت بہت اچھی ہے اگر حال برا ہے نسبت بہت اچھی ہے اگر حال برا ہے امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے اے خاصا نے رسول وقت دعا ہے امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے